अगर लड़कियां रह भी कर हम तो सिर्फ अच्छा बच्चों, अभी तक आप सिर्फ 6 लड़कियां पहले लेक्चर में आई हैं। आपसे रिक्वेस्ट है, वनीज़ा तो मेहनत कर ही रही है, वो तो मेरे साथ कोऑपरेट कर रही है। बाकी लड़कियां भी इतनी पर्शियन की लड़कियों को जानती हैं, फेसबुक वगैरह पे मैसेज करें और सारी लड़कियों से क्लास और ये लेक्चर अटेंड करने के लिए कहें, क्योंकि अब तो आपने घर बैठे लेक्चर अटेंड करना, ना कोई जल्दी आने का, ना कोई वैन का बहाना है। तो आपकी मेहरबानी है कि सब क्लास की लड़कियां ये लेक्चर अटेंड करें। अब 3 अशार कल मैंने पढ़ाए थे हम्द के, और अब मैं चौथी शेर से शुरू करने लगी हूँ। आज एहसान खुदाबंदी, आज के मानी से, एहसान एहसान, खुदाबंदी अल्लाह ताला, अल्लाह ताला के एहसान से अजब नीस्त, ये कोई ताज्जुब की बात नहीं है। आज एहसान खुदाबंदी, अल्लाह ताला के एहसान से अजब नीस्त, ये कोई ताज्जुब की बात नहीं है। अगर ख़त दरकशी जुर्म खतारा, अगर वो ख़त खींच दे जुर्म खतारा, गुनाहों और हमारी गलतियों पर ख़त खींच दे, यानी अल्लाह ताला के एहसान से ये ताज्जुब की फिर तर्जुमा सुन लें। आज एहसान खुदाबंदी, अल्लाह के एहसान से अजब नीस्त, ये कोई ताज्जुब की बात नहीं है। अगर ख़त दरकशी जुर्म खतारा, अगर वो गलतियों, हमारी गलतियों और गुनाहों पर ख़त खींच दे, यानी अल्लाह ताला से ये कोई ताज्जुब की बात नहीं है। इंसान तो बहुत सारे गुनाह और ख़ता का पुतला है, वो गुनाह करता रहता है। जिस तरह से, जिस तरीके से अल्लाह ताला ने हमें ज़िंदगी गुजारने का कहा है, हम उसके मुताबिक ज़िंदगी नहीं गुजारते, कदम कदम पर हमसे गुनाह होते हैं। लेकिन चूँकि खुदा गफूरुर रहीम है, वो हमारी गलतियों और ख़ताओं को माफ़ कर देता है। अल्लाह ताला की सिफ़ात रहीमी ज़्यादा हैं कुरान पाक में। कदम यानी हर चंद आयात के बाद वल्लाहु गफूरुर रहीम का जिक्र आता है कि अल्लाह गफूरुर रहीम है, अल्लाह अफ़्व दरगुज़र करने वाला है, अल्लाह गुनाहगार और कसूरवार लोगों को माफ़ कर देता है। यानी कोई अगर वो माफ़ कर देता है तो ये अल्लाह के एहसान से कोई ताज्जुब की बात नहीं, वो गफूरुर रहीम है। अब अगला है, बेहक्के पारसा जान क्या दरे कीश तू हक, हक की मानी वास्ते, पारसा यान, पारसा कहते हैं परहेजगार शख्स को, और पारसा यान उसकी जमा है। तू परहेजगार लोगों के सदके, कज जो है ये असल में लफ्ज़ है आज के, आज है लफ्ज़, लेकिन ज़रूर शेर में अलिफ ख़त्म हो जाता है, तो कज मानी वही से, दार के मानी में भी होता है और दार के मानी दरवाज़ा। खीश, खीश के मानी अपने, तो अपने दरवाजे से, में अंदाजी नहीं दुत्कारेगा मन मुझ, ना पारसारा मन में, और ना पारसा कहते हैं गुना, पारसा परहेजगार शख्स को कहते हैं, ना पारसा गुनाहगार को कहते हैं। कि तू पारसा, पहले पारसा आया है, परहेजगार लोग, मुत्तकी लोग, नेक लोग, और फिर ना पारसा आया गुनाहगार। तू परहेज, तू नेक लोगों के सदके, आज दरेखिश अपने दरवाजे से, ने अंदाजी नहीं दुत्कारेगा, मन ना पारसारा मुझ गुनाहगार को नहीं दुत्कारेगा। दोनों मिसरों का तर्जुमा इकट्ठा होगा, परहेजगार या नेक लोगों की तुफैल, तो मुझे अपने मुझ गुनाहगार को अपने दरवाजे से नहीं दुत्कारेगा। यानी वो नेक लोग जिन्होंने अल्लाह ताला
تیرے احکامات کے مطابق زندگی گزاری. انہوں جو صادق لوگ ہیں وہ لوگ تمہیں بہت عزیز ہیں. میں خود تو بہت گناہ گار ہوں. شاید میرے گناہ اور غلطیوں کی وجہ سے تو مجھے معاف نہ کرے، اس لیے میں تیرے کامل بندے، تیرے صادق بندوں کی توفیل دعا کر رہا ہوں کہ تم مجھ گناہ گار کو اپنے دروازے سے نہ دھتکار. خدایا اگر تو سادی راہ بے رانی، خدایا خدا اور یا وہی الف آیا ساتھ، اے اللہ تعالیٰ اگر ہے وہ، لیکن شعر میں الف ختم ہو جاتا ہے. اگر تو سادی راہ سادی کو بے رانی دھتکار دے گا، اے اللہ تعالیٰ اگر تو سادی کو دھتکار دے گا، شفیع عورت تو وہ سفارش کے لیے لائے گا روان مصطفیٰ روان روح، وہ مصطفیٰ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی روح کو سفارش کے لیے لائے گا. اے اللہ تعالیٰ یعنی میں تجھ سے تیرے نیک پرہیزگار اور متقی لوگوں کی توفیل تجھ سے اپنی غلطیوں کی معافی مانگے گا. لیکن اگر پھر بھی تو میرے گناہ، میری غلطیاں، میرے جرموں کو معاف نہیں کرے گا تو پھر بھی تو دھتکار دے گا سادی کو، تو پھر وہ نبی پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی روح کو شفاعت کے لیے لے آئے گا، کیونکہ وہ شفیع امت ہے، وہ تمام امت کی شفاعت کرنے والے ہیں. تو میں ان کو شفاعت کے لیے لے آؤں گا، کیونکہ وہ نبی پاک اللہ تعالیٰ تیرے محبوب ہیں. تو خود ان پر درود بھیجتا ہے اور لوگوں کو بھی حکم دیتا ہے کہ وہ تم ان پر درود بھیجو. تو ان کی شفاعت کو، ان کی سفارش کو رد نہیں کر سکتا. تو اگر تو پھر بھی سادی کو نہیں دھتکار دے گا تو وہ نبی پاک کو شفاعت کے لیے لے آئے گا. محمد سید سادات عالم، محمد دنیا سید سردار ہے، سادات سردار کی جمع ہے، عالم عالم کے معنی دنیا. محمد دنیا کے سرداروں کے سردار ہیں. چراغ و چشم جملہ انبیارا، اور چشم و چراغ ہیں جملہ تمام انبیارا، اور وہ تمام نبیوں کے چشم و چراغ ہیں. یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کی ہے کہ وہ کیا ہے، وہ تمام نبیوں، تمام سرداروں کے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمام سرداروں کے سردار ہیں اور تمام نبیوں کے چشم و چراغ ہیں. یعنی وہ سب سے بلند ہے. نبی پاک کا مقام بہت اولا ہے، بہت بلند ہے. وہ تمام ان کا رتبہ اس دنیا میں سب سے بلند ہے. وہ اللہ تعالیٰ کے محبوب ہیں. وہ تمام نبی بھی ان سے، تمام نبیوں کے چشم و چراغ ہیں. یعنی نبی بھی ان سے روشنی لیتے ہیں، نبی بھی ان سے ان کے نبیوں کے سردار ہیں. تو یہ ہم جو ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف کی ہے، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا ذکر کیا ہے، پھر اپنے گناہوں اور خطا کے خدا غفور الرحیم ہے، وہ تمام گناہوں کو بخش دیتا ہے. کتنا بھی انسان گناہ گار ہو، پھر نبی پاک کی آخر میں تعریف کی ہے، تو اس میں سارا کہ نبی پاک کا مقام و رتبہ واضح کیا ہے کہ کتنا بلند ان کا مقام ہے. تمام انبیاء بھی کے چشم و چراغ ہیں وہ، اور تمام دنیا کے سردار ہیں. تو ان کی شفاعت اور ان کی سفارش کو خدا کبھی رد نہیں کرتا. خدا تو خود ان پر درود بھیجتا ہے اور وہ لوگوں کو بھی ان پر درود و سلام بھیجنے کے لیے کہتا ہے. یہ آج آپ کی میں حمد کا ترجمہ کروا دیا ہے، یہ آپ کا ختم ہوا. اب تھوڑے سے سوالات ہیں، اگلے صفحے پہ تمرین ہے. ان میں تمرینوں میں جہاں تک ابھی یہ گزرا ہے، ایک عام سوال کل بھی میں نے آپ کو کروایا تھا شروع میں. اس میں ہے کہ جو الف ندائیہ استعمال ہوا ہے انہیں الگ کرے. جن لفظوں میں الف ندائیہ، تو میں نے کل آپ کو بتایا تھا کہ جیسے قادر، اللہ تعالیٰ قادر ہے، اس کے ساتھ اگر الف لگا دیا جائے، پروردگار اور پروردگارہ کہہ دیا جائے، اسے الف ندائیہ کہتے ہیں. اس کے معنی ہے اے،
تو یہ اس کہانی میں یعنی اس حمد میں الہا، قادرہ، پروردگارہ، کریمہ، منعمہ، آمرزگارہ اور آخر میں خدایا، یہ سارے لفظ جو ہے اس میں الف ندائیہ استعمال ہوا ہے۔ آج کے لیے آپ اسی کو بار بار پڑھیں، اگر کوئی پھر مشکل ہے تو وہ آپ لوگ میرے سے ڈسکس کریں۔ تو باقی میں آپ کو اس کے بعد اگلے جو اس کی ایکسرسائز اور سوال جواب ہیں وہ میں انشاءاللہ اگلے لیکچر میں آپ کو بتاؤں گی۔